बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नया हफ्ता शुरू होते ही गल्ला मंडियों में एक बार फिर रौनक, जोशो खरोश और जबरदस्त गर्मा गर्मी देखने में आ रही है। बाजारों में पैरा फोर्सेस के ऑपरेशन ने खूब हलचल मचा दी, जहां बहुत सी चीजें एकदम मलियामेट हो गईं। वहीं गल्ला मंडियों में रेट्स ने भी बड़े बड़े धमाके कर दिए। जी हाँ दोस्तों, एक तरफ पैरा फोर्सेस ऑपरेशन जारी हैं, दूसरी तरफ गला मंडियों में तेजी का रुझान, दोनों एक साथ चल रहे हैं। और अब देखना यह है, क्या ये ऑपरेशन कामयाब होते हैं या मार्केट अपने रेट्स में मजीद गर्मी और धुआं निकालती है। चलिए आपको लेके चलते हैं सबसे पहले आज की टॉप हेडलाइंस की तरफ। पंजाब की गला मंडी में एक बार फिर जबरदस्त तेजी, रेट्स में शानदार बेहतरी, किसान मुतमईन। मंडियों में रौनक अपने अरूज पर, मक्की की मार्केट में जबरदस्त तेजी का सिलसिला जारी। मंडियों में नया वलवला, नया जोश और खरीदारों की शानदार एंट्री। गंदम मार्केट में भी मजबूती बरकरार, ये हफ्ता भी गंदम के लिए जबरदस्त और बेहतरीन साबित रहेगा। मुंजी की मार्केट में बेहतरी के साथ साथ खरीदारों का शानदार तावन, नया दिन, नया जोश, नया एतमाद। तिल की मार्केट में भी आज फिर बड़ी हलचल, मार्केट तेजी के साथ आगे बढ़ रही है। सरसों मार्केट में मुसलसल तेजी, बाजरे की मार्केट में जबरदस्त तेजी की हवा चल पड़ी और रेट्स में बड़ा इजाफा जारी। ज्वार की मार्केट में भी तेजी का नाम रुकने का नहीं, मार्केट आज भी पूरे जोर के साथ काम कर रही है। कपास की मार्केट में भी तेजी का सिलसिला जारी है, जबकि देसी कपास की मार्केट में भी बड़े रिकॉर्ड बन गए। नया गुड़ और शक्कर की मार्केट में एक बार फिर चमक, जबरदस्त तेजी, जबरदस्त खरीदार, जबरदस्त रेट्स, तीनों एक साथ आगे बढ़ रहे हैं। अजीज दोस्तों, आज की अपडेट होने वाली है एक बार फिर जबरदस्त, धमाकेदार और मुकम्मल मालूमाती। हमारे साथ रहिएगा, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को लाजमी दबा दें, ताकि हर नई अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आपकी मोहब्बत, वक़्त और हौसला अफजाई का दिल से शुक्रिया। अल्लाह पाक हम सब के कारोबार में और रिज्क में बरकत अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। बात करेंगे तफसील के साथ। आज तारीख है 22 नवंबर 2025, दिन है हफ्ते का। मैं हूं चौधरी जाज हुसैन, गल्ला मंडी हबीबाबाद, तहसील पत्तों की, पंजाब से। और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अली एग्रो, जहां आपको मिलेगी हर खबर, पक्की खबर, और वो भी सबसे पहले। तो चलिए सबसे पहले शुरू करेंगे गल्ला मंडी पंजाब से, मुंजी के हवाले से आपको जबरदस्त अपडेट देते हैं। सबसे पहले बात करेंगे पंजाब की गला मंडियों से मुंजी की मार्केट के हवाले से। तो मुंजी की मार्केट में जबरदस्त तेजी का रुझान आज भी जारी रहा और मार्केट बेहतरी के साथ आगाज हो गया है। और इंशाल्लाह ये हफ्ता भी मुंजी की मार्केट में खूब बेहतरी और खूब रौनक रहेगी। रेट्स की बात करेंगे तो 1509 और 1692 की मार्केट 5300 रुपए से लेके 5600 और 5650 रुपए तक वीआईपी टॉप क्लास माल सेल हुए। जबकि कटर वाले माल की मार्केट 5150 रुपए से लेके 5350 और 5400 रुपए वाले माल सेल हुए। इसी तरह थोड़े से दरमियाने माल, बड़ी मशीन वाली 5000 से लेके 5100 रुपए तक, और छोटी हार्वेस्टर 5 से 7% सब्ज दाने वाली मार्केट 4800 से 4900 रुपए तक माल सेल हुए। जबकि हल्के माल की मार्केट 4400 रुपए से लेके 4500 रुपए तक माल फरोख्त हुए। इसी तरह 17, 18 और 11 की कायनात की बात करते हैं तो 5000 से लेके 5700 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हो रहे हैं। 1847 की बात करते हैं तो 4400 रुपए से लेके 4600, 4700 रुपए तक मार्केट रही। जबकि 86 और हाइब्रिड की मार्केट आज भी 2000 से लेके 2450 और 2500 रुपए तक टॉप क्लास माल सेल हो रहे हैं। जबकि सुपरफाइन की मार्केट 3300 रुपए से लेके 3550, 3650 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हुए। इंशाल्लाह इस हफ्ते में तेजी रहेगी और मार्केट उतार चढ़ाव के साथ साथ मजीद बेहतरी भी बनती हुई नजर आएगी। के बाद बात करेंगे मक्की की मार्केट के हवाले से। तो गला मंडी हबीबाबाद, तहसील पत्तों की, पंजाब में मक्की की मार्केट में जबरदस्त तेजी का रुझान है। जबकि पंजाब की दीगर बड़ी गला मंडियों में, जिनमें गला मंडी उकाड़ा, साहिवाल, आरिफवाला, पाकपतन और समुद्री की गला मंडियां भी शामिल हैं, मक्की की मार्केट में जबरदस्त तेजी चल रही है और खरीदारों का भी जोश खरोश देखने के काबिल है। रेट्स की बात करेंगे तो गला मंडी हबीबाबाद में आज मक्की की मार्केट टॉप क्लास माल 3650 रुपए से लेकर 3850 रुपए तक सेल हुए। जबकि दरमियाने माल की मार्केट 3500 रुपए से लेकर 3600 रुपए तक, और गीले माल और मॉइस्चर वाले माल की मार्केट 3200 रुपए से लेकर 3500 रुपए तक क्वालिटी के लिहाज से माल फरोख्त हुए।
کی مارکیٹ میں اس وقت زبردست تیزی کا سلسلہ چل رہا ہے اور انشاءاللہ یہ ہفتہ مکی کی مارکیٹ میں مزید بڑا اضافہ بھی کر سکتا ہے اور ایک بار پھر بڑا لمبا چھکا بھی لگنے کی آوازیں آ رہی ہیں۔ اسی کے ساتھ بات کریں گے گندم کی مارکیٹ کے حوالے سے، تو گندم کی مارکیٹ میں بھی آج زبردست تیزی رہی اور پنجاب کی غلہ منڈی میں نیا ہفتہ تیزی میں شروع ہوا۔ ریٹس کی بات کریں گے تو غلہ منڈی حبیب آباد میں 3600 روپے سے لے کے 3700 روپے تک، جبکہ پنجاب کی بڑی غلہ منڈی میں گندم کی مارکیٹ آج 3450 روپے سے لے کے 3650 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے شرح بازار کے ریٹ رہے۔ یہ تمام ریٹ 40 کلو گرام کے ریٹ ہیں اور یاد رہے کہ اس پر 70 روپے سے لے کے 80 روپے تک کا منڈی کا خرچہ بھی لگے گا۔ اور اس طرح اگر لاہور کی بات کرتے ہیں تو لاہور میں گندم کی مارکیٹ 3700 روپے سے لے کے 3750 روپے تک، جبکہ راولپنڈی، اسلام آباد، ٹیکسلا اور واہ گنڈ میں گندم کی مارکیٹ 3850 روپے سے لے کے 3950 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال سیل ہو رہے ہیں۔ شاور میں گندم کی بات کرتے ہیں تو 10,500 روپے سے لے کے 10,650 روپے تک، جبکہ کراچی اور حیدرآباد میں گندم کی مارکیٹ میں تھوڑی سی مندی نظر آ رہی ہے۔ 9,450 روپے سے لے کے 9,550 اور 9,600 روپے تک گندم کی مارکیٹ کام کر رہی ہے۔ کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو تل کی مارکیٹ میں ایک بار پھر رونق چل پڑی ہے اور مارکیٹ سپیڈ کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے اور ایک بار پھر خریداروں کی دلچسپی میں اضافہ ہو گیا ہے اور سٹاکیوں کی پریشانی بھی آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو گئی ہے۔ ریٹس کی بات کریں گے تو آج غلہ منڈی حبیب آباد میں ٹاپ کلاس مال 11,300 روپے تک مال فروخت ہوئے، جبکہ اچھے مال کی مارکیٹ غلہ منڈی حبیب آباد میں 10,000 سے لے کے 10,500 روپے تک اور درمیانے مال 9,000 سے لے کے 9,500 روپے تک اور ہلکے مال 8,500 روپے تک مال فروخت ہوئے۔ اگر ہم بات کرتے ہیں پنجاب کی دیگر بڑی غلہ منڈیوں میں تو آج تل کی مارکیٹ 9,000 سے لے کے 11,000 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہو رہے ہیں۔ انشاءاللہ مارکیٹ اس ہفتے میں بھی مزید بہتری کے ساتھ آگے بڑھے گی۔ کریں گے سرسوں کی مارکیٹ کے حوالے سے، تو سرسوں کی مارکیٹ میں آج بھی تیزی رہی۔ غلہ منڈی حبیب آباد میں آج سرسوں کی مارکیٹ 8,000 سے لے کے 8,150 روپے تک مال فروخت ہوئے، جبکہ ہلکے مال کی مارکیٹ 7,500 سے لے کے 7,600 7,750 روپے تک رہی۔ پنجاب کی بڑی غلہ منڈیوں میں بھی آج سرسوں کی مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ کے ساتھ ساتھ تیزی رہی اور ریٹ 7,300 روپے سے لے کے 8,000 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہو رہے ہیں۔ آگے ہم بات کرتے ہیں غلہ منڈی حبیب آباد سے سرسوں کی مارکیٹ کے علاوہ باجرے کی مارکیٹ کے حوالے سے، جہاں تیزی کا ایک زبردست سلسلہ چل رہا ہے اور مارکیٹ میں اچھے مال 3,600 روپے سے لے کے 3,700 روپے تک مال فروخت ہو رہے ہیں، جبکہ درمیانے مال کی مارکیٹ 3,350 روپے سے لے کے 3,500 روپے تک اور گیلے مال 3,200 روپے سے لے کے 3,550 روپے تک مال فروخت ہوئے۔ اسی طرح جوار کی مارکیٹ میں بھی شاندار تیزی کا سلسلہ جاری ہے اور مارکیٹ 6,000 سے لے کے 6,500 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے۔ کریں گے کپاس کی مارکیٹ کے حوالے سے، تو کپاس کی مارکیٹ میں سیزن آہستہ آہستہ اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے اور ریٹس میں مضبوطی ہے اور مارکیٹ مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے۔ اچھی اور وی آئی پی ٹاپ کلاس مال کی مارکیٹ 7,500 روپے سے لے کے 8,000 روپے تک اور جبکہ درمیانے اور نارمل مال کی مارکیٹ 6,500 روپے سے لے کے 7,000 روپے تک مال فروخت ہوئے اور ہلکے مال کی مارکیٹ 6,000 سے 6,300 روپے تک، جبکہ دیسی کپاس کی مارکیٹ میں بھی شاندار تیزی کا سلسلہ جاری ہے۔ اچھے اور ٹاپ کلاس دیسی کپاس کی مارکیٹ 10,000 سے 10,300 400 روپے تک، جبکہ اچھے مال کی مارکیٹ 9,500 روپے سے لے کے 9,750 روپے تک رہی اور درمیانے اور ہلکے لو کوالٹی مال کی مارکیٹ 7,500 سے 8,200 روپے تک مال فروخت ہوئے۔ آپ کو لے کے چلتے ہیں گڑ اور شکر کی مارکیٹ کی طرف، جہاں زبردست طریقے سے خرید و فروخت جاری ہے اور جوش و خروش کے ساتھ ایک دوسرے سے بڑھ کر خرید و فروخت کی جا رہی ہے۔ ریٹس کی بات کریں گے تو غلہ منڈی حبیب آباد تحصیل پتو کی پنجاب میں وی اے پی گڑ کی مارکیٹ 7,000 روپے تک رہی، جبکہ اچھے گڑ کی مارکیٹ 6,750 روپے سے لے کے 6,850 6,900 روپے تک مال سیل ہوئے، جبکہ درمیانے مال کی مارکیٹ 6,400 روپے سے لے کے 6,600 روپے تک اور ہلکے مال 6,300 روپے سے لے کے 6,450 روپے تک 40 کلو گرام کے ریٹ ہیں۔ اسی طرح شکر کی بات کریں تو ٹاپ کلاس شکر کی مارکیٹ 7,000 سے لے کے 7,300 روپے تک، جبکہ اچھی شکر کی مارکیٹ 6,600 روپے سے لے کے 6,800 روپے تک اور درمیانے مال 6,300 روپے سے لے کے 6,500 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے غلہ منڈی حبیب آباد میں گڑ اور شکر کی مارکیٹ چل رہی ہے۔ یہ ہماری آج کی مکمل اپڈیٹ۔ امید ہے کہ سب دوستوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر کیجیے گا۔ جن دوستوں نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو لازمی پریس کر لیں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ ایک بار پھر آپ کی محبت، آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ تو ملتے ہیں کل صبح ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔